एक पो कर लाई पतली उड़ा अरे ना कौन लोग पो कर दो ये तो खुशती ही ली करी मैं खुशती ले गई हूँ बंदा जा ना कहीं घुसे यार खुश कर दिया अड़ोवा मोड़ा है क्या ना कहाँ तो अड़ा हूँ ना मैं कहाँ तो वो क्या बोलूँ दादा मल बन रहा है मल एक पो अर्थ तो ये लाइन यार करी मलाकर दिया ये बोटिया ले हो अर्थ तो पो नहीं था ये हमारा بابا گھڑی کیا ہے مزے دار ہے کوئی نہیں مزے ہوے تو گھڑی تے مطلب مزے دار من تو یاد ہتے نہ رہ رہی ہے اوئے ہوئے کائیو تے کی ہے بوتل وں کو ہر برسات میں پانی کوپڑے ارے پترا پانی کیا پے رات رے لائٹ جگی میں ہاں ہاں جگی لائٹ چوری جپا یہ کو لائٹ کے میں اے بھائی واہ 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 یاد ہوئی نہیں بابا رے پانی بس وہ بھیجو تے مجھے بتا کر اٹھے جو بس ہاں اتارنی کون گڑی پھر راگنی کوئی مانگے نہیں تھوڑا گھما لیا کرو یہاں آخری دیکھے کوئی دیکھے نہیں کتنی مہنگی گھڑی گھوٹوں منگے نال ہمے منگی بھی وہ ہاں وہ گھوٹوں ہاں وہ اے یہ میں ہم کون جن بابا ہم جو ارے وہ تلا مورے کھڑا ہو گئے گھوٹوں مت مار یہ گول ہے او گول ہے اچھا یہ مانگے کا گولا ہے لے تو یہ مجھے با مو جا کو نہیں بڑے پوچھو تیار تیار بالکل تیار کوئی دو ہونا نہیں بابا ہونا جی ہونا بھی ہے صاحب کوئی بڑھیا بابا ہونا بابا ہونا سعودی عرب بلایا گھڑی ہے نا سعودی عرب مزار لے رہے ہیں نا ہاں لو بابا جی ہم دیکھو ہم یہ فون نمبر ہاں او بابا جی یہ فون نمبر دیکھو میرا میرے میرے مطلب کی گئے ہاں تم تو نکلو بچے جاؤ یہ تو اللہ چلو کرتے رہے کو میرا ہم جاکو مطلب ہاں بابا جی ہم ہو جو ہاں ہاں ہم ہم ہی جو گھڑی تھوڑی دکھاؤ یہاں دکھاؤ یہ تم گھڑی کو دکھاؤ ہاں ہاں تو ارے
ਹੁਣ ਤੂੰ ਕੇਮ ਰੁਕਾ ਦੇਣ ਹੌਲ ਢੰਗ ਫੋਟੋ ਖੇਚ ਹੈ ਲੋ ਟਾਵੜੋ ਬਣੋ ਇਤੀ ਗਬੂ ਥੋੜਾ ਬਰੋ ਬਰੋ ਬਰ ਅਗਾ ਹਾਂ ਸਮੂਹ ਖਿੰਦੋ ਹਾਂ ਹੈ ਆਉਣ ਇੱਕ ਦਿਨ ਲੋ ਲੋ ਸੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆ ਜਾ ਆਓ زمانوں پچھلی بار تو بڑھیا ہو پہلی زمانو آ زمانو کا مارا بوٹو کو نیا آیا ہاں ہمیں باروں کا باروں کا